نازم ہے شیعہ ہے نازم ہے شیعہ ہے نازم ہے شیعہ علی علی مولا علی علی نزلا ہے حق بن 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 نزلا ہم سے ہے سلوات پڑھنا بہت بڑی بات ہے، سارے مل کے بلند والنا سلوات پڑھ لیں۔ میری دعا مالک خالق بانیان مجلس دی تمام حاجات نو پورا فرما، اور جتنے بھی اس مقدس مقام تے تر آئے ہو تو سارے نال جڑایا ابو لہبہ سرکار سرکار ابو طالب بادشاہ اپنے دربار اس کرونا حضور فرما، جتنے مقروض تشریف فرما دعا ہے اٹھواں بادشاہ اپنے خزانے چتنا رزق دے اپنے قرض ادا کر سکے، جتنے بیمار بیٹھے ہو بالخصوص لذاب بانی مجلس مالک خالق واسطہ سید الساجدین بادشاہ پاک نالین دا صحت تندرستی زندگی عطا فرما، ساری قوم دی کو دعا مالک خالق علی ولی اللہ پڑھنے والے نو کسی کمی نے دا محتاج نہ کر، اپنی اپنی دعاؤں دی مستجابی واسطے مل کے بلند آواز میں صلوات کرو سارے پنڈ ایک گردی مانگ دو
ਸਾਡਾ ਕਦਮ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨਹੀਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਦੀ ਦਿਲ ਅਜ਼ਾਰੀ ਕਰੀਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੇ ਮਾਲਕਾਂ ਦੇ ਫਜ਼ਾਇਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮੌਕੇ ਦੇ ਅਤੇ ਸਾਨੂੰ ਕਿਹੜੀ ਲੋੜ ਹੈ ਸੱਜੇ ਖੱਬੇ ਜਾਣ ਦੀ। ਨਾਲੇ ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਪੁੱਤਰ, ਅਸੀਂ ਸੱਜੇ ਖੱਬੇ ਜਾਈਏ ਸਾਡੀ ਨਮਾਜ਼ ਟੁੱਟ ਜਾਂਦੀ। ਚਾਰ ਸਤਰਾਂ ਤਿਲਾਵਤ ਕਰਨ ਲੱਗਾ, ਨਹਾਇਤ ਤਾਲੇ ਵਾਂ 380 ਚੱਕ ਸਮੇਂ ਕੇ ਨਹੀਂ, ਬਾਬਾ ਨੂਰ ਮਲੰਗ ਜੀ ਕਰਾਚੀ ਐਨ ਚੋਲੀ ਸਮੇਂ ਕੇ ਚਾਰ ਸਤਰਾਂ ਤਿਲਾਵਤ ਕਰਨ ਲੱਗਾ। ਖਲੂਸੇ ਦਿਲ ਸੇ ਆ ਜਾਓ ਯਹਾਂ ਬਜ਼ਮੇ ਹੁਸੈਨੀ ਮੇਂ, ਕਿਉਂ ਅਲੀ ਕਾ ਲਾਡਲਾ ਖੋਟਾ ਖਰਾ ਪਹਿਚਾਨ ਲੇਤਾ ਹੈ। ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾਂ ਜੀ, ਬੋਲਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ, ਮਾਲਕ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਜਾਜ਼ਤ ਕਰਦਾ, ਮੈਸਾ ਮੁੱਕਦੀਆਂ ਨਹੀਂ ਨਾ ਇਹ ਜ਼ਿਕਰ ਮੁੱਕਣਾ ਹੈ। ਖਲੂਸ ਤੀਸਰੀ ਚੌਥੀ ਸਤਰ ਨਹਾਇਤ, ਜਿਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਕਿ ਕਰਾਚੀ ਮਾਲਕ ਅਬਾਸ ਤਾਂ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ, ਜਿਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਕਿ ਕਰਾਚੀ ਅੰਚੋਲੀ ਸਮੇਂ 'ਚ ਚਾਰ ਸਤਰਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀਆਂ। ਬਾਬਾ ਜੀ ਨਾਮ ਹੈ ਐਡਾ ਸੁਰੀਲਾ, ਸੁਰ ਸੁਰ ਤੋਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਬਾਹਰ ਹੀ ਹਾਂ, ਲਫਜ਼ਾਂ ਦੀ ਅਤੇ ਵਣ ਵਰਤੋਂ ਲਫਜ਼ਾਂ ਦੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਨਹਾਇਤ ਤਬਲੀ। ਤੀਸਰੀ ਚੌਥੀ ਸਤਰ ਖਲੂਸੇ ਦਿਲ ਸੇ ਆ ਜਾਓ ਯਹਾਂ ਬਜ਼ਮੇ ਹੁਸੈਨੀ ਮੇਂ, ਕਿਉਂ ਅਲੀ ਕਾ ਲਾਡਲਾ ਖੋਟਾ ਖਰਾ ਪਹਿਚਾਨ ਲੇਤਾ ਹੈ। ਬਾਬਾ ਜੀ ਮੁਸੀਬਤ ਸੇ ਨਿਕਲਨੇ ਕਾ ਯਹੀ ਆਸਾਨ ਨੁਸਖਾ ਹੈ, ਕਿਹੜਾ ਤੂੰ ਮੰਨਤ ਮਾਨ ਲੈ ਸ਼ਬੀਰ ਮਿੰਨਤ ਮਾਨ ਲੇਤਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾਂ ਜੀ, ਮਾਲਕ ਇਸ ਦਾ ਇਜ਼ਾਫਾ ਕਰੇ, ਪਾਕ ਸੀਅਤ ਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਦਾ ਮੌਕਾ ਹੈ ਸਾਰੇ, ਮਾਲਕ ਇਸ ਦਾ ਇਜ਼ਾਫਾ ਕਰੇ, ਪਾਕ ਸੀਅਤ ਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ। ਵਕਤ ਪਿਆ ਹੈ ਉਮਤ ਮੁਸਲਮਾਨ ਨੂੰ ਜੰਨਤ ਹੈ। ਕਿਬਲਾ ਸਾਹਿਬ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਦੇ ਹਿੱਟ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਨਾ ਮੇਰੀ ਆਦਤ ਹੈ ਨਾ ਮੇਰੀ ਐਸੀ ਤਰਬੀਅਤ ਹੈ। ਵਕਤ ਪਿਆ ਵੀ ਕੁਝ ਵੀ ਕੀਤਾ ਜਾਏ ਜੰਨਤ ਲੱਭਣੀ ਚਾਹੀਦੀ, ਜੇ ਕੋਈ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹੇ ਤਾਂ ਲਾਲਚ ਸਰਾਤ ਮੁਸਤਕੀਮ ਜੰਨਤ ਮਾਲਕਾਂ ਨੇ ਮੱਥੇ ਉੱਥੇ ਲੱਗਣਾ, ਜੇ ਕੋਈ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ ਰਿਹਾ ਤਾਂ ਲਾਲਚ, ਜੇ ਕੋਈ ਰੋਜ਼ਾ ਰੱਖ ਰਿਹਾ ਤਾਂ ਲਾਲਚ, ਜੇ ਕੋਈ ਫਲਾਈ ਕੰਮ ਕਰ ਰਿਹਾ ਤਾਂ ਲਾਲਚ, ਜੇ ਕੋਈ ਜ਼ਕਾਤ ਖਾ ਰਿਹਾ ਤਾਂ ਲਾਲਚ, ਦੇਣ ਵਾਲੇ ਥੋੜ੍ਹੇ ਖਾਣ ਵਾਲੇ ਬਹੁਤੇ। ਹਾਂ ਬਾਬਾ ਜੀ ਵਕਤ ਪਿਆ ਉਮਰ ਉਹ ਜੰਨਤ ਹੀ ਜਾਣੀ ਆ, ਬੰਬ ਬਲਾਸਟ ਫੀਟ ਕਰ ਦੇਣੀ, ਜੈਕਟ ਪਾਉਣੀ ਬਟ ਨਾਲ ਕਰਨਾ ਠਾ, ਔਖਾ ਕੰਮ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪਾਰ ਜੰਨਤ, ਠਾ ਹੋਣਾ ਤਾਂ ਜੰਨਤ। ਉਹ ਕਿਉਂ ਐਡੇ ਸੋਹਣੇ ਮੁਲਕ ਦਾ ਅਮਨ ਤਬਾਹ ਕੀਤਾ, ਐਡਾ ਪਿਆਰਾ ਮੁਲਕ ਹੈ ਸਾਡਾ ਮੁਲਕ ਹੈ ਪਾਕਿਸਤਾਨ, ਨਾ ਤੂੰ ਮਾਂ ਵਿੰਨਾ ਨਾ ਪਿਓ ਨਾ ਸ਼ੀਆ ਨਾ ਸੁਣੇ ਨਾ ਬਹਿਣ ਨਾ ਵਿਰਾਹ ਨਾ ਮੱਲੇਦਾਰ ਨਾ ਦੋਸਤ, ਜੰਨਤ ਹੀ ਜਾਣੇ ਅਤੇ ਕਿਉਂ ਟੋਟੇ ਟੋਟੇ ਹੋ ਕੇ ਜਾ ਰਹੇ। ਜੰਨਤ ਦਿਆ ਮੁਤਲਾਸ਼ੀ ਆ, ਆ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਸਾਬਤ ਜਾਣ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਦੱਸਾਂ, ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਅਤੇ ਆਸਾਨ, ਐਡਾ ਔਖਾ ਤਰੀਕਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਬਾਬਾ ਜੀ। ਜੰਨਤ ਹੀ ਜਾਣੇ ਨਾ, ਜੰਨਤ ਦਿਆ ਮੁਤਲਾਸ਼ੀ ਆ, ਕਿਉਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਪੜੋ ਸਾਰੇ ਵਿੱਚ, ਸਲਵਾਤ ਪੜ੍ਹ ਲਈ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਜੰਨਤ ਦੀਆਂ ਮੁਤਲਾਸ਼ੀਆਂ, ਜੰਨਤ ਹੀ ਜਾਣੇ ਨੇ, ਬੜਾ ਆਸਾਨ ਅਤੇ ਸੋਹਣਾ ਤਰੀਕਾ, ਕਿਹੜਾ ਹਰ ਗਿਰ ਮੈਂ ਸ਼ਾਖ ਗਮ ਸੇ ਤੋਂ ਹਟਨੇ ਕੀ ਭੂਲ ਕਰ, ਜੰਨਤ ਹੀ ਜਾਣੇ ਕਿਉਂ ਟੋਟੇ ਟੋਟੇ ਹੋ ਕੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਮੁਲਕ ਨੂੰ ਵਕਤ ਪਿਆ ਜੀ, ਸਾਡੇ ਇੰਤਜ਼ਾਮੀਆਂ ਨੂੰ ਵਕਤ ਪਾਇਆ ਜੀ, ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਅਤੇ ਆਸਾਨ ਤਰੀਕਾ, ਕਿਹੜਾ ਹਰ ਗਿਰ ਨਾ ਸ਼ਾਖ ਗਮ ਸੇ ਤੋਂ ਹਟਨੇ ਕੀ ਭੂਲ ਕਰ, ਸੌਦਾ ਹੈ ਕਿਤਨਾ ਸਸਤਾ ਤੂੰ ਇਸਕੋ ਕਬੂਲ ਕਰ, ਕਿਹੜਾ ਮਜਲਿਸ ਮੇਂ ਬਹਿਤੇ ਆਂਸੂਓਂ ਕੋ ਪਹੁੰਚ ਬਾਅਦ ਮੇਂ, ਪਹਿਲੇ ਮੇਰੇ ਹੁਸੈਨ ਸੇ ਜੰਨਤ ਵਸੂਲ ਕਰ। ਮਾਲਕ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਾਕ ਸਈਏ ਦਾ ਸਲਾਮ, ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾਂ, ਮਾਲਕ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਸਲਵਾਤ ਪੜੋ ਸਾਰੇ ਮਿਲ ਕੇ ਬੁਲੰਦ ਆਵਾਜ਼, ਸਾਰੇ ਫੌਜੀ ਮਿਲ ਕੇ ਬੁਲੰਦ ਆਵਾਜ਼ ਦਿੰਦੇ ਸਲਾਮ। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله لله رب العالمين
सलवार पढ़ो सारे मिलके बुला बादशाह
تین شبان تے مالک باستم سلامت تین شبان تے ملکہ شام ترس کی تھا او ایل کی تے کرونا سی نا سارے زاکر کاری شبان پڑے لائف پڑے پچھلے سال مالکہ ترس کی تھا گولڈ میڈل نوازیا میل سی کرم پور او میں کسی کا تلاوت کرنا چاہ رہے ہیں سرکار آدم علیہ السلام تو لے کے سرکار محمد مصطفیٰ تک ایمان کے ارد گرد رہ بات میں پتا گرمی پڑی تھوڑا تھوڑا ذرا قریب آئے آئے نا باہر والے دن بھی کوئی پانی پینے گئے نا آئے کوئی مسئلہ نہیں سرکار آدم علیہ السلام کو لے کے سرکار محمد مصطفیٰ تک ایمان دے ارد گرد رہے آئے بابا جی بات گفتگو ایمان اور بات یہ جو باہر نہیں جانا میں بے استاد تھا جڑا موضوع بابا علی شاہ صاحب کمال سبحان اللہ قسم کا میں جوتیئر کا بھی نہیں انہوں نے ہو سکتا سید سردار نے 90 نمبر کے سید تھے ہاں جی تو میں امتی نے آپ ہی پورا 100 کرنا کہ تسی کرانا ہے مہربانی بول کے تھوڑا جی تو سالانہ ثواب ہے تو بولنا عظیم بھی بات ٹھیک ہے بے شک وہ 90 نمبر انہوں نے سید تھے بابا جی ٹھنڈی پڑھ لی بابا جی کا موڈ نہیں یہ اچھی ہوگی بابا جی پڑھتے ہیں کہ میں مسکین ہے میرے ذرا ترس کرے آگے تھوڑی مہربانی ٹھیک ہے بھائی ایمان اور بات گفتگو بابا نور ملنگ جی بزرگ و عزدار و ماتمی میسر نذیرت ہو سید ادب سلامت گفتگو ایمان اور بات جملہ سرکار آدم تو لے کے سرکار محمد مصطفیٰ تک ایمان دے ارد گرد رہے باطل تین شبان کا سرو جبرے جان ہے بادل آخیا خیر ہے بڑی طبیعت خراب آخری پہ ملا رہے پہلے بڑا نحیف کمزور کہ اج بڑا خیر ہے جڑا ایمان نے بادل جواب دا بڑی اچھی گل ہے یوں ایمان بادل سے کہنے لگا سنبھل جا حسین گفتگو ایمان اور بات حشم صاحب باہر نہیں جانا مالک عباس صاحب سلام ایمان اور بات بابا نور ملنگ جی ایمان اور بات کی گفتگو بادل آخیا خیر پہلے نحیف کمزور ہی بول ایمان بادل بدلے کے نہیں ہوئی حسین آ گیا ربیع تو کافی بڑا مشکل جی جڑے شاید انہوں سمجھ لیں شاید گردان نو سمجھ لیں شاید سمت نو سمجھ لو بھائی سمل کافی کافی بڑا اوکھا جی تو مزہ لینا جی کافی کا سمل کافی حسین آ گیا ربیع گفتگو ایمان اور بادل دی ایمان بادل
سمجھ جا نکل جا. بزرگ فرماندے پتر بندے دے اندر بھی ایک بندہ ہوندا ہے, شرط ہے بندہ بندے دا پتر ہو. کافیاں دیکھنا پہ جا, سمجھ جا نکل جا. کوئی تمہید نہیں, کوئی تو نہیں پکڑ. اس نہج سے جڑا میں شیر پڑھن لگا تو کوئی دار نہیں چپ کر کے میں مان ہوں تو سرکار عباس میں بندیا کی شاکت نہیں مینو وہ مان ہے جی کہ چودہ نو مان اشمی صاحب میں کافی دہرانا سمجھ جا نکل جا بدل جا. بابا نور محمد کی ساری زندگی آپ کو نا سارے جتنے بھی میرے مرسن آزادار ماتمی مالکا نے صدا تمامی تشریف ساری زندگی آپ کو نا جیو ساجد بیٹا جیو ساجد پتر حق ادا نہیں ہوں کافی ایڈا وڈا ہے جڑا میں پڑھنے لگا سمجھ جا نکل جا بدل جا. دس محرم 61 ہجری کربلا دا میدان ایمان آئے دریائے فرات کو مسدس نظم بھی سنی ہو تو چپ کر جانا کافی لکھنا سمل نکل بدل ایمان آخے درے افراد تو کچھ کر نو لکھن جڑا درے افراد جواب دیتا ایمان اجازت قابو ہو کے بڑا درے افراد ایمان دے پاسے لے کے اندر نماز تے
نہیں بھی پڑھتا سی بے عمر ابن سعد بھی نماز پڑھتا انہوں بھی پتا سی زفرین کی چار رکعت اسی طرح لڑائی تے سی ولایت تے علی بن ولی اللہ دی نماز میں کی ہوندا پیا سی کچھ بھی نہیں ہوندا محمد رسول اللہ دے وی پڑھدا سی اس آکھیا نہیں گلے چ قران پاک حسین نو مارو جمعہ پڑھنے بولو جی روپ پڑھ لکھے چے بیٹھے ہو تو کیوں کر گئے یار بولو تے سی نماز تے وی پڑھدا سی نماز نو کچھ نہیں ہوندا نماز بچائی حسین کیڑی بچائی علی بن ولی اللہ بھی صاحب قصیدہ میرے جمن میں نواں نواں گیا اپنے استاد نوید ہاشم بھی صاحب انہوں نے فرمایا پتر 35 سال پرانا سی واہ واہ 10 سال میں انہوں نے ڈیوٹی کی تھی 10 تے 5 45 تے 6 سال ہو گئے میں پڑھ لوں یعنی 50 سال پرانا سی 50 سال تہاڈی جوانی رکھ سی فدا نام حسین ہو جا کچھ بندے آ کے نبی سلطان بادشاہ کو آخ لگے یا رسول اللہ
ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡਾ ਬੰਗ ਹੈ ਨਾ ਬਿਲਾਲ, ਇਹ ਅਜ਼ਾਨ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ। ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਬਣਾ ਬਿਲਾਲ ਜੀ ਲਜਪਾਲ ਸਦਾ ਫਰਮਾਇਆ ਇਹ ਬਿਆਨ ਇਹ ਕਿ ਤੂੰ ਅਜ਼ਾਨ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ। ਗੱਲ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਸਮਝੋ ਤੇ ਕੌਣ ਸਮਝੇ। ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਆਖਣਾ ਨਾ ਠੀਕ ਸਰਕਾਰੀ ਬਿਲਾਲ ਹੱਥ ਜੋੜੇ ਕਿ ਬਿਲਾ ਗੱਲ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰ جناب سیدہ فضا سلام اللہ علیہا ہے فرمایا سیدہ جی بہن فضا کریم خاندان کریم ابن کریم فرمایا سیدہ تہاڈے بابے دا صحابی بلال مخدومہ جلدی نال چاچا نوں پتہ نہیں میں آکھیا نا کوئی تسی پتہ نہیں کتنی داد ہے سیدہ فرمایا چاچا بلال پیو دا صحابی کریم خاندان بھائی کچھ بندے ہیں تہاڈے بابے کول ہاں مخدوم سیدہ فرمایا چاچا بلال کیوں رو رہے ہو فرمایا جانی جانو مالک و رازق و خالق ہو کچھ بندے ہیں تہاڈے بابے کول انہاں آکھیا میں اذان نہ پڑھا مخدوم میں اذان نہ دتی میرے جینے دا مقصد کوئی ایک لفظ استعمال بھی یہ سب کیتا بیٹا آپ کے لیے انہوں نے سبق سنا ہے آپ کے لیے خورشید خورشید کا میں نہ سورج جڑا پچھلے بولن نہیں نہ دے رہا سورج پچھلے بولن نہیں دے رہا خورشید کا میں نہ سورج وہ ویکھنا کڈا سونا بے سب استعمال سیدہ انہوں نے چار بول میں کی دعا کرنی وہ ساڈے واسطے لا جا وہ تھے بھی ڈوٹیاں دے رہے بے شک سیدہ فرمایا چاچا بلال پریشان نہ ہو جناب بلال فرمایا نا دو ترے والی مخدومہ اذان نہ پڑھی جینے دا مقصد کوئی نہیں مر ویسا جینے دا مقصد کوئی نہیں لفظ خورشید کا میں نہ کی ہے میرے چھوٹے بھائی کیا بیٹا میں سورج دھیان رکھ جناب بلال فرمایا مخدومہ جینے دا مقصد کوئی نہیں انہوں نے مگر بہن ٹائم پابندی لائی سے لے لے بلال نے لبڑ جناب بلال دو ترے وار کہ مخدومہ جینے دا مقصد کوئی نہیں مر ویسا سیدہ فرمایا چاچا بلال جی کیا گلا نہ کر کیوں جناب بلال جی کے اندر نہ کر کیوں
میں ساجد بھائی جب تک پچھلا ذاکر نہ ہو تو اسے پڑھ لے رہا نہیں چائے پی لے چلو کوئی روٹی بھی کھو میں تو ابھی پڑھتا نہیں آبھی جان میں پورا پڑھ لیا سماعت پڑھو سارے مل کے بلند آواز سید غیر سید جٹ زمیندار قریشی چوری جڑا نا بولیا ان بچنا نہیں فیصلہ ہوا یقین نہیں بچنا نہ توجہ ان بچنا نہیں بادشاہ میں لیٹ کیوں آئے ہو جی سارے مار یہ نہیں کہ نعوذ باللہ سرکار محمد مصطفیٰ نے پتا نہیں نہ تم سب دسن واسطے مار میں لیٹ کیوں آئے ہو اکھا یار رسول اللہ تو جانی جان پچھلی گلی یہودی کا گھر ہے مالک اس کتا رکھا اس وڈے آئے بابا جی اس وڈن کا نام ہے نا جناب سلمان علیہ الصلوۃ والسلام اگے ودے فرمایا یا رسول اللہ پیسے آپس کی گل لگتا تو میں بھی اسی گلی چ آخ لگے یا رسول اللہ سلمان تو سارے پیچھے ہی پیا بادشاہ فرمایا چلیے سرکار کدھر فرمایا کتے والے والے اسی نہیں جانا مالک فرمایا تسی تے جانا آ گئے دستک دیتی ساڈے نبی نے سانوں دسیا جدوں بھی کسی کے دروازے تے جاؤ پہلے دستک توجہ کرنی اگلے جملے میں نہیں پتا کنوں پچھنا ہے کنوں نہیں پچھنا یہ گل آ گئی باہر ہی ہوتا نہیں جانا یہودی پوچھا کون مالک فرمایا میں محمد دروازہ کھولیا دو میں ہاتھ قدمت رکھے فرمایا بادشاہ میں نو حکم کر دے میں آ جانا میں کو مسلمان ہوں ہائے تھوڑے بندے سمجھے ہو میں نے سمجھے انہوں نے سلام ہے بسم اللہ کرنا کیا بات ہے بادشاہ میں نہیں کم سانو آئی اسی ہوں تو کتا رکھے اور سمجھا جی ایک میں بھی بادشاہ میں وہ بڑھ دے نمازیاں نو او سکھا میں یہودی ہاں تیرا منصب جاننا میں
मैं तो दी बोली नहीं जानता। आप पूछ लो, बंदा फिर आ गया। ओ गया ओ कुत्ते नु खिचे ते कुत्ता बाहर ना आवे। भाई सबदा जी सयाने बंदियो सीनियर हो, अंदर वाला कुत्ता बड़ी मुश्किल बाहर आवे। लेके आया ओ पटिया रख के यार सुन लाए एही सी बादशाह मैं क्यों वडने कुत्ते अपनी जुबान च आखे अपनी इज्जत दा वास्ता इन वाली मेनू जुबान ते अता कर। उन्हें बचना नहीं वेखना ही कड़ा सोना है। बादशाह मैं बोल कुत्ते आखे यार सुन ला थोड़े दिन पिछे काजियां टिंडा ते खुला मैदान तुसी ऐलान कीता उहदे च मैं शामिल हां। मालिक फरमाया हां, नबी दे सुल्तान फरमाया हां। कुत्ता इन्हां दे पासे डिग कहिंदे यार सुन ला Yeah।
فرمایا شیرین مینوں پہچان
میں مقدمہ میں تو بول سکتی ہوں میری مجھ سے زیادہ ہے پر میں نے شیرین غور نہ دیا. تیسری بار عالیہ سین وال کھولے چہرے تو پائی فرمایا شیرین ہوں میں نے پہچان فرمایا شریکت الحسین علی برا تو ودی نہیں 40,000 دینار خالی عطا کی تھی جناب شیرین. جناب شیرین سے نے توحید ہی چاہے نہ اونچا رونے نواب کربلا جلدی نہ لائے. فرمایا شیرین بیٹا کیا روایا؟ فرمایا مولا تسی جان دے نا اکبر مینوں بینڈ سٹ دے تے میں اکبر نوں ویر سٹ دے تسی اکبر دی رکھیے شادی تے ویراں دی شادیاں تے دور دی مسجدیاں بہنا گھر آ گئے تے تسی گھروں پہ ٹوڑ دے اچھا رونا پتر بتول دا سینے تے ہاتھ مار کے فرمایا شیرین جا میں حسین تے نال وعدہ کرنا میں اکبر دی جج تیرے گھر لے گا گھر صاف کرا کے ویڑے وچ تے شیرین کنات جناب عزیر گئے روندے پڑدے واپس آئے شیرین دے پاسے دیکھ کے نے تو منگ دعا نہ گھر تیرے او ہووے چنج اکبر دی آئی میں دیکھایا سر سانگا تے ادی فوج علی میں بسم اللہ کراں تے میں رو سوائے تے میں جناب شیرین فرمایا عزیر او تو کو کہہ دیا میں مخدومہ ٹوٹتے ہوئے لے آکھے شیرین جڑا کو قیدی ویکھے انہوں کا تماشا نہ ویکھے ہر قیدی قصور وار نہیں ہوتا عزیر انہوں نے لے آ جناب عزیر گئے فرمایا شیرین 80,000 دینار زر زمانہ وہ دو تھیلیے جڑے بینڈ براواں دے کٹو فرمایا لے میں کو بیوار سا منو سائیاں دے کٹو رہے ہیں قافلہ او تھان بیٹھا ہے جتنا کرن دا انتظام جناب شیرین آکھا میرے کو بڑا وسیع انتظام ہے اج میرے پیر دے سونے پتر دی جانے نے آئے تسی اندر آ جاؤ. عالیہ سین فرمایا اما فضا اس نو آگ ساڈے وارث مارے گئے سانو کسے رون نہیں دتا اسی یہ آکھیے کہ اسی رو لیے شیرین آکھا ہاں رو لو جڑے ویلے جان جاوے نا بعد شگن ہی نہ کرے شیرین دا آکھنا عالیہ سین اچا وین کر کے اندر ہائے وے اکبر دا بابا ایویں آئیے جیویں جی جدو پانی آنا میں اکبر دے نام دے بین کرنا نہیں پاؤں آلیا دے پاس فرمایا نا بی بی اس دیتے جنج لے آنا ہے تو اپنے ویرا دے نام دے بین کر آلیا سین فرمایا ویرا دے نام دے بین کر جناب شیرین آلیا سین اچا وین کر کے اندر ہائے وے میرا دسا مارے ویر حسین منہ تے ماتم کیتا ہے فرمایا بی بی کہ جی نام رکھے ہو اسے حسین دے پتر دی جنج لے آنا ہے آلیا سین فرمایا شیرین میرے قریب
ਹੈ ਆਲੀਆ ਸੈਨ ਸ਼ੇਰ ਤੋਵਾਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਫਰਮਾਇਆ ਸ਼ਹੀਦ ਮੈਨੂੰ ਪਛਾਣ ਸ਼ਹੀਦ ਮੈਂ ਜਮਾ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਕਬਰ ਦੀ ਜੰਗ ਆਲੀਆ ਰੋ ਕੇ ਫਰਮਾਇਆ ਤੁਰਾ ਡੇਂਦੀ ਮਸੂਮਾ ਸ਼ਹੀਦ ਦੇ ਪਾਸੇ ਲੈ ਕੇ ਕਿਆ ਦੱਸਾਂ ਵਾ।